आप हाथ लगाओ तो ناو انجلی تہ پتہ آز بڑ تیتیا خوش اس گڈ تہ خوش اس ہر وری یوان یور اس کھیر بھوانی پن بھائی اس آسان سی پن ماج اس آسان سی پن بینی اس آسان سی اس رل ملت کر یہ بہت اس اس تس لگان پتہ یہ بڑ یہ مسلمان مگر اس پن پن پروگرام اس اکوٹے کر اس تیس خوشی اس دپان بی اپیل کر مودی جی اس ان بی پن گھر پن بائن نش پن ماجن نش پن بینی نش اس کرو تتھے پی بی راج ات پہ اس گڈ پہ گھر تہ کر یاد پرانے دہن اس پن ویسن نش گا عز دہ تم سن کھان چوان اکوٹ تم ہیرس دہ اس نش اس گو سہ بڑ مشت بڑ دوتر وری گئی اس اتھے پہ تلان اس سختی تج اس بہمس ماتا کر اپیل اس ان پن گھر اس کرو بی تتھے پہ راج تاج بی تتھے پہ بہمو پن بائن بین سی پن ماجن سی کرو تتھے پہ اس راج ات پہ اس گٹ پہ اس کر نام ظہور احمد شاہ ہے، میں تلملہ کا باشندہ ہوں۔ یہاں یہ میلہ کھیر بھوانی جو ہے یہ ہر سال ہم یہاں بڑے جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں۔ یہاں اس میلے میں ہمارے جو ہندو بھائی ہیں جو کہ ہمارے کلچر کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے، اور جیسا کہ میں نے کل بھی کہا کہ کشمیری کلچر از انکمپلیٹ ود آؤٹ آور پنڈت بردرس، تو یہاں پر ہم یہاں پر جب بھی یہ لوگ آتے ہیں ہم ان کا بہت سواگت کرتے ہیں، اور ہم ان کے لیے ایگرلی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ آئیں یہاں پر آئیں۔ اور یہاں پر جو ایک سیکولر روایت رہی ہے، ہم ہندو مسلم سکھ اتحاد جو یہاں پر رہا ہے اس کی مثال ساری دنیا میں نہیں مل سکتی ہیں۔ جیسے کہ گاندھی جی نے بھی ایک دن کہا تھا کہ کشمیر از دا رے آف ہوپ۔ سیکولرزم اگر ہم دنیا میں دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کی ایک مثال ہے جو کہ ہر دور میں رہے گی ٹل دس ورلڈ از ایگزسٹنگ، دیٹ از اونلی کشمیر۔ جو کشمیر کی جو روایت رہی ہے، جو یہاں للیشوری کا جو پیغام ہے صوفیزم کا اور شیوزم کا جو پیغام ہے آپسی بھائی چارہ، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ایک دھرم جو ہے وہ بھائی چارہ پر زیادہ زور دیتا ہے، اور ہم ان کا سواگت کرتے ہیں۔ اللہ کرے کہ جو یہ جو جموں کشمیر ہیں اس میں امن آئے اور وہی دن واپس لوٹ آئے جیسے کہ ہماری ریت اور رواج رہا ہے۔ ایز آئی ہیڈ آلریڈی ٹولڈ یو دیٹ جو ساری دنیا میں جو میسیج ہے وہ ایک کشمیری کلچر کی میسیج ہے، یہ ہم سے دور نہیں ہے، ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے کہ کچھ حالات ہو گئے ہیں، لیکن یہ ہم عام جو یہاں کے جو ناگرک ہیں، عام جو یہاں کی جنتا ہے، وہ چاہتے ہیں، یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم یہاں آ جائے اور اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ پہلے طریقے سے ہی رہیں۔